जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली अलैहिस्सलाम की कोटेशन है, रिस्क और मौत इंसान का पीछा करती हैं। ये दोनों हर सूरत इंसान को मिल के रहेंगी। चाहे रिस्क हो, वो मेहनत करे या ना करे, उसको मिल के रहेगा। मौत वो जहां मर्जी चला जाए, उसको वो मिल के रहेगी। आज जो हमारा टॉपिक है वो है फांसी कैसे दी जाती है, इसकी अजियत क्या है, इसकी कैफियत क्या है और ये कितनी दर्दनाक सजा है। आप अगर पहले दौर में मुलाजा कीजिए तो मुगलों के दौर में किस तरह होता था कि जब सजाएं दी जाती थी तो वो क्या करते थे, एक गड्ढा खोद के नीचे बंदे को फेंक देते थे, ऊपर से पत्थर इतने मारते थे कि इतने जख्म, हड्डियां टूट जाती थी और वो जख्मों की ताब ना लाते हुए बंदे की डेथ हो जाती थी। दूसरा, वो इस तरह करते थे कि लकड़ी के ऊपर कील लगा के ऊपर बंदे को लटा के खींचते थे तो उसकी खाल सारी निकल जाती थी। एक और भी था कि वो ऐसे पत्थर के ऊपर इंसान का सर रखते थे, ऊपर से हाथी जोर से पांव मारता था जिससे उसकी डेथ हो जाती थी। इस तरह बेपनाह दर्दनाक सजाएं थी जो मुगलों के दौर में या उससे पहले दौर में दी जाती रही हैं। अब आप अरब कंट्रीज में चले जाएं। अरब कंट्रीज में क्या होता है कि जब कोई कत्ल या इस तरह का जुर्म सरजर्द करता है तो उसका सर कलम कर दिया जाता है, हाथ बांध दिए जाते हैं, उसको वो तख्ते पर रखकर पीछे से वो उसकी गर्दन काट देते हैं जिससे उसका सर तन से जुदा हो जाता है, उसको सजा मिलती है। पाकिस्तान में, एशिया में, मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ सजाएं हैं। अब जैसे आप अदर कंट्री में चले जाएं, जस्ट लाइक मिस्र वगैरह, वो नीचे बंदे को लटा के उसके सर में गोलियां मारते हैं। चाइना में चले जाएं, वो भी ऐसा करते हैं, फांसी भी देते हैं वो। बहरहाल हम जो डिस्कस करने लगे हैं, ये फांसी कैसे होती है, कितनी खतरनाक है, कितनी अजियतनाक है, इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल डिस्कस करेंगे कि फांसी के वक्त इंसान की कैफियत क्या होती है। वो पहलवान जो मोहल्ले में अपने आप को बड़े, वो कहते हैं तुड़खमहान, वो बड़े पहलवान या ऐसे ऐसे नामवर लोग गुजरे हैं जो कहते थे जी हमसे बड़ा बदमाश कोई नहीं है, हमसे बड़ा पहलवान कोई नहीं है। जब फांसी का वक्त आता है तो उनकी चीखों पुकार सुनने वाली होती है, उनकी दर्दनाक अजियत बड़ी आवाजें अगर आप देख लें तो आप यकीन माने कि तौबा कर उठें कि हमने ऐसा ये गुनाह सरदर्द नहीं करना। ये वही लोग होते हैं जब इन बदमाशी इनके अरूज पे होती है तो ये ऐसी ऐसी बदमाशी, ऐसे ऐसे लोगों को कत्लेआम करते हैं जब इनके लवाहिकीन, इनकी बहनें, इनकी बेटियां, इनकी बहुएं, जब इनकी माएं इनको जब मिलने जाती हैं तो उनके साथ वो शर्मनाक हरकतें होती हैं, वो शर्मनाक अजीतें होती हैं। अगर इंसान देखता है तो वो सवाए अपना सर सलाहों के मारने के सिवा कुछ भी नहीं करता और वो कहता है कि काश मुझसे ये गुनाह सरदर्द ना हुआ होता। बहरहाल हम ये डिस्कस करते हैं कि फांसी कैसे दी जाती है, इसका तरीकाकार क्या है, ये क्यों होती है, ये कैसे होती है, चंद चीजें हम इसमें से डिस्कस कर लेते हैं। फांसी का वक्त हमेशा याद रखें, ये सुबह के टाइम होता है। जो ही सुबह अल्लाह अकबर की सदाएं गूंजती हैं तो उसी टाइम बंदे को फांसी दे दी जाती है। फांसी से एक दिन पहले शाम 4 बजे उसके पास आते हैं, उसके कपड़े, उसके अंदर जो भी उसका सामान होता है, इवन के जस्ट लाइक पेन है वो भी नहीं अंदर होगा, चम्मच, प्लेट, उसके पास वो जो जैसे होते स्टील की प्लेट आ जाती है, कोई भी ऐसी चीज उसके पास नहीं रहती। यहां तक कि उसकी शलवार में नाला भी नहीं दिया जाता ताकि ये ना हो कि रात को ये अपना गला नाले से ऐसे वो करके दबा दे, ये खुदकुशी कर ले। अब चम्मच आप सोचते होंगे ये क्यों नहीं, इससे ये होता है कि चम्मच की वो नोक बना के खुद को मार सकता है। स्टील की प्लेट वो अपना कान काट ले, अपना नाक काट ले, अपने ऊपर जख्म लगा ले, अपने ऊपर जख्म कर सकता है, क्योंकि कानून है अगर मुजरिम जख्मी हो जाता है तो जब तक उसका जख्म बढ़ नहीं जाता उसको सजाए मौत नहीं हो सकती। हमने देखा है जेलों में जाके जो फांसी के सजाए मौत के मुजरिम होते हैं वो अपने आप को अजियत दे के किसी न किसी तरह इतना जख्मी कर लेते हैं ताकि हमारी फांसी जो है ये मैक्सिमम डिले हो जाए। इसी तरह मुजरिम का वजन भी किया जाता है कि इसका वजन कितना है, जितना उसका वजन होता है। मिसाल के तौर पे एक मुजरिम है, उसका वजन 80 किलो है तो 80 किलो की पहले वो बोरियां उस रस्से के साथ लटकाई जाती हैं ताकि ये चेक किया जाता है कि रस्सा टूट तो नहीं जाता, रस्से में वजन बर्दाश्त करने की सकत है। कभी आपको कोट लखपत जेल जाने का इत्तेफाक हो तो वहां पे देखें जो फांसी घाट है
اس کے پاس کبھی آ جائیں تو ایسی وحشت اور ایسا خوف ہوتا ہے کہ آپ یقین کریں کہ آپ برداشت نہیں کر سکتے. اور اس پھانسی گھاٹ کے پاس مردوں کی اتنی سمیل ہوتی ہے کہ آپ وہاں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے, اور وہاں پہ ایک عجیب سا سما ہوتا ہے, ایک ایسا خوف طاری ہوتا ہے کہ آپ وہاں پہ اکیلے رک نہیں پائیں گے. اس میں سب سے ضروری چیز, اچھا اکثر آپ نے دیکھا ہوگا وہ کہتے ہیں جی اس کے بلیک وارنٹ نکل آئے ہیں. اب بلیک وارنٹ ہوتے کیا ہے, اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کیا چیز ہے, کس طرح. بلیک وارنٹ آپ کو تھوڑی سی میں ڈیٹیل بتا دیتا ہوں. یہ ایک سادے پیج پر بلیک حاشیہ لگایا جاتا ہے, بلیک پین سے حاشیہ لگا کر اس پہ کیپٹل پنشمنٹ لکھا جاتا ہے کہ اس بندے کو سزائے موت ہے. جو بلیک حاشیہ لگا کے کیپٹل پنشمنٹ لکھا جاتا ہے اس کو ہم بلیک وارنٹ بولتے ہیں. دوسرا ایف آئی آر کے ساتھ ایک پیج ہوتا ہے, انڈیکس پیج اس کو بولتے ہیں. اس کے اوپر مکمل تفصیل, مکمل ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے. ڈیٹیل کیا ہوتی ہے؟ جس پہ لکھا ہوتا ہے اس میں کتنے مجرم تھے, کتنے لوگوں کو سزا ہو گئی, کتنے لوگوں کی بیل ہو گئی. اس میں ایچ اینڈ ایوری مکمل معلومات اس کے اوپر انڈیکس پیج کے اوپر لکھی ہوتی ہے کہ کب سے مجرم پکڑا گیا, کب اس کی سنوائی ہوئی, کتنے اس میں سے نکل گئے ہیں, کتنے رہ گئے ہیں, کیسے بیل ہوئی, کس طرح بیل ہوئی. اس میں یہ اکثر لوگ یہ بھی سوال پوچھتے ہیں کہ جس سے ہم ڈیتھ وارنٹ یا کیپٹل پنشمنٹ لکھتے ہیں تو جج وہ پین کیوں توڑتے ہیں؟ تو یہ آج سے پاکستان بننے سے پہلے 30-40 سال پہلے انگریزوں کے دور میں ہوتا تھا کہ جس پین سے وہ سزائے موت دیتے تھے وہ پین کی نیب توڑ دیتے تھے اور اس کو منحوس قرار دیا جاتا تھا کہ اس سے کسی کی انسان کی جان گئی ہے. تو انگریزوں کے دور میں ہوتا تھا. آپ کا جب پاکستان بنا تو شروع میں جو موویز آئیں پاکستانی, اس میں دکھایا گیا کہ جو پین سے وہ سزائے موت دیتے ہیں تو اس کی وہ نیب توڑ دیتے ہیں. تو اس کا کانسیپٹ لاجک یہی ہوتا ہے کہ اس سے کسی انسان کی جان گئی ہے. اچھا مزید اس میں یہ بھی سب سے بڑی اذیت ناک اس میں چیز یہ ہوتی ہے کہ جب لوگ جرم کرتے ہیں تو وہ سوچتے نہیں ہیں کہ جیل کاٹنا کتنا مشکل ہے. اگر آپ جیل میں چلے جاتے ہیں تو آپ یقین مانیں کہ آپ کی جیل کا خرچہ 20 لاکھ روپے ہو تو آپ کا سال آسانی سے گزرتا ہے, ورنہ 15 لاکھ منیمم ہو تو آپ کا وہ جو ایک سال بعد آسانی گزرتا ہے. ورنہ کیا ہوگا کہ آپ کو وہاں پہ برتن ماننے پڑیں گے, آپ کو وہاں پہ کیا نام لیتے ہیں صفائیاں کرنی پڑے گی. بڑی اذیت ناک اور دردناک زندگی ہوتی ہے. کیونکہ جب سزائے موت کا ملزم جب جاتا ہے تو آپ دیکھیں کہ وہ نیچے سے شروع ہوتا ہے, سیشن کورٹ میں جاتا ہے, سیشن کورٹ میں اس کا مقدمہ چلتا ہے. مقدمہ چلتے ہوئے اگر اس کی سنوائی نہیں ہوتی, اس کو سزا برقرار رہتی ہے تو وہ ہائی کورٹ میں آ جاتا ہے. ہائی کورٹ میں اپیلیں چلتی رہتی ہیں, ہائی کورٹ میں بھی سزا برقرار رہتی ہے. تو اس کے بعد تیسری ریمیڈی اس کے پاس جو ہوتی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہوتی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی جب چلے جائے آپ کی سنوائی نہیں ہوتی تو آخری آپشن آپ کے پاس صدر پاکستان ہے. تو کئی لوگ ملزم ایسے ہوتے ہیں, مجرم ایسے ہوتے ہیں جو اپنی سزا بچانے کے لیے سیشن کورٹ, ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, یہاں تک کہ صدر پاکستان کے پاس بھی جاتے ہیں اور رحم کی اپیلیں کرتے ہیں. اس کے لاجک صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹائم گین کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی طرح ہماری جو سزائے موت ہے وہ ٹل جائے, کسی طرح سزائے موت لیٹ ہو جائے. اول تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم کسی طرح بری ہو جائیں, اور اس کا دوسرا لاجک یہ ہوتا ہے کہ ان کی سزائے موت جو ہوتی ہے وہ ڈیلے ہوتی رہتی ہے, کیونکہ جب تک کیس اپیلوں میں ہوتا ہے کسی کو بھی سزائے موت نہیں ہو سکتی. لیکن جب لوگ یہ جرم سرزد کرتے ہیں تو ایک لمحے کے لیے نہیں سوچتے کہ جب وہ جیل میں جاتے ہیں تو ان کے لواحقین جب ملاقات کے لیے آتے ہیں تو ان کے ساتھ کس اذیت برا سلوک کیا جاتا ہے. یہ بھی آپ کو اس کی تھوڑی سی ہم تفصیل بتاتے ہیں. قتل کرنے والے کے لواحقین جب جیل میں آتے ہیں تو کس اذیت بڑی ان کی چیکنگ ہوتی ہے. میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ جب ایک بندے کی بیٹیاں, بہنیں, مائیں, بیوی یا کوئی بھی عورتیں جب آتی ہیں تو یقیناً عورتیں ان کی چیکنگ کرتی ہیں. بعض اوقات آپ یقین مانیں عورتوں کے کپڑے تک کتروا لیے جاتے ہیں, ان کے نالوں پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے, ان کی شلواروں پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے, اور اتنی اذیت ناک ہم اس کو بولتے ہیں, اتنی اگریسو چیکنگ ہوتی ہے کہ کبھی آپ امریکہ کے ایئرپورٹ پہ چلے جائیں تو ایسی چیکنگ وہاں پہ نہیں ہوتی جیسے جیل میں جا کے چیکنگ کی جاتی ہے. مرد حضرات جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے. چلیں وہ تو ان چیزوں کو برداشت کر لیتے ہیں, لیکن خواتین کی وہ تذلیل کی جاتی ہے کہ اگر قتل کرنے والا اپنی بیٹیوں, بہنوں, بیوی کی تلاشی ہوتے دیکھ لے, ان کے کپڑے اترتے دیکھ لیں, یا ان کی اذیت اور کس طرح وہ جیل کی خواتین انہیں دھکے دیتی ہیں, کس طرح ان کے ساتھ سلوک کرتی ہیں, وہ یہ چیزیں دیکھ لیں تو وہ کبھی بھی ایسا جرم سرزد نہ کرے. ویسے بھی جب گھر والوں کو پتہ چلتے جی اس کو کم سے کم 20 سال اس کو لگ جانے یا 15 سال کی سزا ہونی ہے, آپ یقین مانیں 80%
घर वाले खानदान वाले उस बंदे को वैसे ही रहमो करम पे छोड़ देते हैं, उसे मिलना गवारा नहीं करते या उसको मिलने ही नहीं जाते। 100 में से 20% ऐसे लोग होते हैं जिनके पीछे लवाहिकीन जाते रहते हैं। दूसरा, जब उसको लवाहिकीन जाते हैं तो खाना वगैरह आप देखें कि कई दफा घर से बना के लेके जाते हैं, तो खाने में आपने चाहे सालन हो, खीर हो, कोई भी चीज हो, वो उसके अंदर वो अपनी वो जो डोइयां होती हैं वो मारते हैं, उसके अंदर पेंसिलें घुमाते हैं, ईच एंड एवरीथिंग चेक करके देखते हैं। आप MNA MPA क्यों ना हो, आपकी इतनी अग्रेसिव चेकिंग होती है, आपके खाने मुकम्मल चेक होते हैं कि इस खाने के अंदर के देखें कोई ब्लेड तो नहीं है, इस खाने के अंदर कोई मंशियात तो नहीं है, कोई पैकेट तो नहीं है, तो वो सालनों को अंदर वो सारी उंगलियां घुमा के वो सारा ईच एंड एवरीथिंग वो चेक करते हैं। तो ये बड़ी अजियतनाक लम्हात होते हैं। तो क्या इंसान की इज्जत रह जाती है? वो इंसान जो बाहर बड़ा पहलवान बनता है, बड़ा वो इस तरह कहता है जी मैं ये करूंगा वो करूंगा, जब ये इस अजियतनाक जिंदगी से गुजरता है तो यकीन माने फांसी लगने से पहले रोजाना उसकी मौत होती है। अच्छा, ये जो सजाएं होती है मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ये सेशन कोर्ट से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से सदर पाकिस्तान, जब सदर पाकिस्तान से भी अपील खारिज हो जाती है, जब सजा बरकरार रहती है, तो इसका परवाना सुप्रीडेंट जेल के पास आता है। सुप्रीडेंट जेल क्या करता है? उसको सजा यकीनन ASJ एडिशनल सेशन जज की तरफ से हुई थी, सेशन कोर्ट से हुई थी, तो सुप्रीडेंट क्या करता है? वो परवाना लेके फिर वो एडिशनल सेशन जज के पास जाता है, एडिशनल सेशन जज के पास जाता है और उसे कहता है कि इसकी फांसी का कोई मुनासिब हुक्म सादर कीजिए। 15, 20, 25 वो जज की मर्जी होती है, 15-20 दिन बाद एक फांसी का हुक्म उसको वो जारी कर दिया जाता है। तो ये बड़े ही खौफनाक और अजियतनाक लम्हात होते हैं कि जब जब इंसान अपील करता है उसके अंदर उम्मीद की एक किरण होती है कि मैं बच जाऊंगा, हो सकता है मेरी मौत टल जाए। तो जब दोबारा सेशन जज उसको फाइनली मुकर्रर कर देता है जी आज से 15 दिन बाद इसकी फांसी है, तो उस दिन से वो मरना शुरू हो जाता है। तो जिस दिन उसकी फांसी होती है तो उसको जेल में वर्दी पहना दी जाती है जिसमें नाला नहीं होता। नाला मैं आपको बता चुका इसीलिए नहीं डाला जाता ताकि वो अपनी गर्दन दबा ना ले, और उसको जाय नमाज और कुरान पाक दे दिया जाता है और उसे कहा जाता है कि ये तुम्हारी आखिरी रात है, नमाज पढ़ लो, अल्लाह ताला से तौबा कर लो, जो रब करीम से मांगना है वो मांग लो। यहाँ तक कि जब वो अगर उसने वॉशरूम भी जाना हो तो वॉशरूम उसका ओपन होता है उस जेल के अंदर, वहाँ पे वो बंद वॉशरूम नहीं होता। वॉशरूम भी जाना होगा तो सिपाही उसकी मुकम्मल निगरानी रखेगा, हर वक्त उसके ऊपर पैरा होता है, यानी 1 मिनट का भी, जिसको आप पंजाबी में कहते हैं ना पुलिस वाले, 1 लम्हे का भी उसका वसा नहीं खाते, उसके ऊपर कड़ी निगरानी रखी जाती है। उसके बाद सुबह का वक्त आ जाता है, जो ही अल्लाह अकबर अजान गूंजती है उसको पकड़ कर ले आते हैं। अब यहाँ पे एक और बड़ा अजियतनाक लम्हा होता है कि हमने अक्सर 302 के मुजरिमों को फांसी लगते हुए देखा है। हमने देखा कि इतने इतने पहलवान होते हैं, इतने इतने इसके वजूद, और ऐसी ऐसी उनकी सेहत होती है कि आप देख के हैरान हो जाएं। जब फांसी के लिए ले जाया जाता है, जब उनको पकड़ते हैं तो वो आप यकीन माने गश खाकर नीचे गिरे होते हैं, और बाज़ औक़ात तो उन्हें वो जो होते हैं 4-5 बंदे उठा के लेके आ रहे होते हैं फांसी के ऊपर, उनके ऊपर चला भी नहीं जाता। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, 100 में से 5-7% समझे कि वो अपने पाँव पर चलते हुए सीना चौड़ा करके और वो तरल्ले से आ रहे होते हैं, और उन्हें पता होता है कि हमारी सजा का या मौत का वक्त है, लेकिन वो उसको फेस करते हैं। कुछ लोग मौत की आंखों में आंखें आज भी डाल सकते हैं। फिर वो फांसी घाट पे जब लाया जाता है तो पहले उसके वजन के मुताबिक, अब देखें बाज लोगों का वेट जो होता है वो 70 किलो, 80, 100, 120 भी होता है। अगर रस्सी वेट ना उठा सके तो जूं ही वो उसको फांसी पे लटकाते हैं तो वो रस्सा टूट जाता है, जिससे उसको वो अजियत भी होती है, फांसी भी नहीं होती। तो जितना उसका वेट हो, मिसाल के तौर पे एक बंदे का 120 किलो वेट है, तो 120 किलो वेट बोरियां लटका के उसको वो चेक किया जाता है कि एकदम जब झटका लगना है तो रस्सी टूटती तो नहीं है। हमने ये सारी दर्दनाक मनाजर अपनी आंखों से अक्सर हम जाके देखते हैं। तो पहले रस्सी से उसके वेट के मुताबिक बोरियां लटकाई जाती हैं, फिर उसके बाद उसको फांसी दी जाती है। और जो फांसी देने वाला होता है वो क्रिश्चियन होगा, हमेशा वो क्रिश्चियन होता है, ताड़ा मसीह
ہم نے اپنی آنکھوں سے بڑے لوگوں کو اسے پھانسی دیتے ہوئے دیکھا ہے۔ تارا مسیح جو تھا جب بھی وہ لوگوں کو پھانسی دیتا تھا یا کسی کو بھی پھانسی دیتا تھا، اس کو 500 روپے انعام اور ایک بوتل اس کو شراب کی پلائی جاتی تھی۔ شراب اس لیے پلائی جاتی تھی کہ وہ شراب پی کے اتنا ٹن اور اس کنڈیشن میں ہو تاکہ اس کے دل میں کوئی رحم نہ آ جائے یا کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے، اس لیے وہ نشے کی حالت میں اس نے وہ لیور کھینچنا ہوتا تھا۔ اب تو ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات کوئی کرسچن یا جو پھانسی دینے والا نہ بھی موجود ہو تو بعض اوقات کسی سپاہی کو بھی کہہ دیتے ہیں یار یہ آپ نے لیور کھینچ دینا ہے، تو وہ بھی لیور کھینچ سکتا ہے، اور اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سپاہی بھی لیور کھینچ دیتے ہیں۔ لیکن آئین پاکستان کانسٹیٹیوشن میں یہی ہے کہ پھانسی دینے والا ہر صورت کرسچن ہی ہوگا اور اسی نے یہ پھانسی لگانی ہوتی ہے۔ اور جب پھانسی دیتے ہیں تو وہاں پہ یہ موجود ہوتے ہیں، میجسٹریٹ وہاں پہ موجود ہوگا ہر صورت، ایس پی موجود ہوگا، جیل کا سپرڈنٹ موجود ہوگا اور ڈاکٹر، یہ چاروں لوگ موجود ہوتے ہیں۔ لیکن جس بندے نے پھانسی دینی ہوتی ہے، جس بندے نے اس لیور کو کھینچنا ہوتا ہے، جس کے اوپر سزائے موت کا مجرم کھڑا ہوتا ہے، اس کی آنکھیں ڈائریکٹ جیل سپرڈنٹ کی طرف ہوتی ہیں، کسی کی طرف بھی اس نے نہیں دیکھنا، اس نے جیل سپرڈنٹ کا اشارہ دیکھنا ہے، جو ہی جیل سپرڈنٹ نے آرڈر کرنا ہے اس نے وہ لیور کھینچ دینا ہے، وہ لوہے کے پھٹے آپس میں جو تختے ہوتے ہیں ویسے اوپن ہو جانے ہیں، مجرم ایک دم نیچے جائے گا اور اس کے گلے میں جو پھانسی کا لگا ہوگا ایک دم سے اس کا وہ منکا جو ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس طرح اس کی وہ پھانسی لگ جاتی ہے۔ اب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ مجرم بہت بڑا ہوتا ہے، انٹرنیشنل مجرم ہوتا ہے اور بہت بڑا کرمینل ہوتا ہے، فیمس ترین ہوتا ہے، تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ کمشنر موجود ہوگا، اے سی وہاں پہ موجود ہوگا، ڈی سی وہاں پہ موجود ہوگا، یہاں تک کہ رینجرز کی ڈیوٹی بھی وہاں پہ لگی ہوگی، رینجر بھی موجود ہوگی۔ اس سخت پیرے میں، اس سخت نگرانی میں اسے پھانسی لگائی جاتی ہے، اور جس کو بھی پھانسی لگائی جاتی ہے ایک دفعہ سے موقع دیا جاتا ہے کہ آپ اپنی آخری خواہش بتا دو، اپنی کوئی آخری وش ہے تو بتا دو، جو پڑھنا ہے، کلمہ پڑھنا ہے، واٹس ایور جو بھی پڑھنا ہے وہ آپ پڑھ لو۔ اور بعض اوقات وہاں پہ یہ بھی ایک بڑی اذیت ناک لمحے ہوتے ہیں کہ کچھ لوگ جب ان سے پوچھا جاتا ہے اپنی آخری خواہش بتاؤ تو وہ بتاتے ہیں کہ میرے جو برتن ہے میرے لواحقین کو دے دینا، میرے بیٹوں کو کہنا یہ جو میں نے قتل کیا ہے اس کا بدلہ مت لینا، کیونکہ وہ ساری اذیت ناک سزائیں وہ ساری چیزوں سے ہو کے آ رہا ہے۔ اب وہ جس موت کے منہ میں جا رہا ہے اس کو چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ اگر میری اولاد نے، میرے بیٹوں نے، میرے بچوں نے ایسا کیا تو ان کا انجام بھی یہی ہوگا، تو وہ زیادہ تر یہی وصیت کرتا ہے کہ تم یہ قتل کا بدلہ نہ لینا، تم یہ اس کاموں میں مت پڑنا، تم یہ بدماشی اس طرح کے نیگیٹو کاموں میں مت آنا۔ تو زیادہ تر لوگوں کی ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، یہ وصیت ہوتی ہے کہ وہ اپنے لواحقین کو، اپنی اولاد کو یہی کہتے ہیں کہ تم ایسے کاموں میں مت آنا، کبھی کسی کو قتل نہ کرنا۔ اور جب پھانسی لگ جاتی ہے پھر ڈاکٹر کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ یہ بندہ مر چکا ہے، اس کو ایمبولینس میں رکھا جاتا ہے اور اس کے گھر والوں کو جہاں اس کو پہنچانا ہو پہنچا دیا جاتا ہے۔ یہ بڑے دردناک اذیت ناک لمحات ہوتے ہیں۔ کبھی آپ وہاں پہ جائیں پھانسی گھاٹ میں تو اس قسم کی سمیل، اتنا خوف، ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ خدا کی پناہ۔ وہ آپ نے کوٹیشن سنی ہوگی، جس نے ایک انسان کا قتل کیا گویا اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا۔ تو بیسیکلی جن کو پھانسی ہوتی ہے اس کو تو ہوتی ہے، حقیقت میں اگر سمجھے تو اس کے پورے لواحقین کو پھانسی ہو جاتی ہے۔ تو یہ بڑا مقام عبرت ہوتا ہے اگر انسان سمجھے تو، کہ انسان جذبات میں آ کے یہ کام تو کر لیتا ہے، لیکن بعد میں جو اس کی سزائیں، جو گھر والوں کی اذیت جو گھر والوں پہ بیتی ہے، جو خاندان میں گھر والوں کی اذیت ہوتی ہے، جو خاندان والے گھر والوں کے یا اس کی فیملی کے ساتھ جو خاندان، اہل محلہ اور لوگ کرتے ہیں، اگر یہ ساری باتیں انسان دیکھ لے تو میں مان ہی نہیں سکتا کہ انسان کسی کو قتل کرے یا کسی کے ساتھ اس طرح کا ناروا سلوک کرے۔ تو ہمیں اپنے جذبات پر قابو رکھنا چاہیے اور کوئی بھی جرم کرنے سے پہلے اپنے گھر والوں، اپنی فیملی، اپنے اہل و عیال کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے کہ ان کا بعد میں کیا انجام ہوگا۔ چونکہ ہم لوگ جیلوں میں ڈیلی جاتے رہتے ہیں، ہم وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جو مجرم ہوتے ہیں، جو بڑے پہلوان، بڑے ایسے فنے ہار اس طرح کے ہوتے ہیں، جب ان کی فیملی آ رہی ہوتی ہیں تو لوگ کس طرح ان کے ساتھ گستاخانہ عمل، میں آپ کو یہاں پہ بتا نہیں سکتا کہ لوگ کیسے ان کے ساتھ بہیو کرتے ہیں، اور وہ سوائے سلاحوں کو اندر پکڑ کر ایسے کرنے کے سوا کچھ بھی نہیں کر پاتے، وہ کسی باہر والے کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے۔ تو یہ مقام عبرت ہوتی ہیں، ہمیں ایسے کاموں سے اوائڈ کرنا چاہیے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ سیدھے راستے پہ رکھے، اللہ تعالیٰ ہم پہ ہمیشہ اپنی رحمت نازل فرمائے۔ مزید اس طرح کی انفارمیشن کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک ضرور کیجیے گا، اور مزید رہنمائی کے لیے نمبر چینل پہ دیا جا رہا ہے، آپ جب چاہیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔